अपने इसी प्रोग्राम के दौरान साहिल अदीम साहब ने हसन इलियास साहब को भी छोटा सा जवाब दिया, जो हसन साहब ने ये फरमाया था कि पूरे कुरान में गैरत का लफ्ज़ नहीं है। मैसेज है और कहते हैं ना गैरत कुरान में नहीं, लेकिन अंदर से इंसान ने अल्लाह ताला ने खुद डिजाइन की हुई है, ऐसे नजर आती है। तो उन्हें क्या, वो क्या कहते हैं कुरान में गैरत कुरान में नौज़ बिल्लाह। और उसका मैं जवाब रिकॉर्ड करा दिया 1.5 घंटे का, वो जल्दी मिल जाएगा। वो है, मैं ज़्यादातर दिल भी बता दूँ, वो इसके भी पॉडकास्ट सुनते होते हैं, स्पेशली वो जो हनी बैजर है ना, जो वीडियो काटता होता है। तो अंग्रेज़ों की फौज में ना, वो है एक बताऊँगा आपको, अंग्रेज़ों की फौज में ना भर्ती हो रही, तो उन्होंने क्या किया, वो लाहौर में या कहीं पे, ये बड़ा मशहूर लतीफ़ा है और मुहावरा है पाकिस्तान का, इंडियंस को नहीं समझ आएगी, याद कराता हूँ। तो गोरों ने आए तो वहाँ पे ना वो ख्वाजा सराओं की फैमिली थी वहाँ पे, वो चले गए कि भाई जल्दी से नाम लिखवाओ, फौज पे जाना है, जंग अजीम चल रही है। तो ख्वाजा सरा की एक औरत थी, उसने कहा कि क्या करने आए हो जी, फौज में नाम लिखवाओ। तो उसने कहा कि मिस्टर मैथ्यू, अगर गल साढ़े तक आ गई तो सुलह कर लो। अगर इतने तक आ गई है सुलह कर लो। तो इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि अगर गल यहाँ तक आ गई है कि कुरान में गैरत नहीं, तो टेंशन की कोई बात ही नहीं है, आओ जो मर्जी करें सर। अस्सलाम वालेकुम हसन भाई। वालेकुम अस्सलाम। हसन भाई, आपकी एक स्टेटमेंट बड़ी वायरल थी, जिसको एक स्कॉलर ने जिसको प्रोपेगेट करते हुए काफ़ी मजाक भी उड़ाया उस स्टेटमेंट का, कि वो ये थी बेसिकली कि कुरान में गैरत का लफ्ज़ मौजूद नहीं है। अव्वल तो ये क्लेरिफाई करें कि आपने ये बात किस कॉन्टेक्स्ट में की है, और इसमें जो इस तरह की स्टेटमेंट के ऊपर उसका जो सियाक़ो सबाक़ देखे बगैर जो लोग इस तरह से स्वीपिंग स्टेटमेंट दे के मजाक उड़ाते हैं, उसके ऊपर भी कमेंट करें। देखिए, मजाक उड़ाने वालों पे तो कमेंट की ज़रूरत नहीं है, इसलिए कि अल्लाह ताला ने इस तरह के लोगों से एराज़ करके सलाम करने की हिदायत की है। जहाँ तक बात का ताल्लुक़ है, तो हर बात एक कॉन्टेक्स्ट के अंदर होती है, और उसको उस कॉन्टेक्स्ट में रख के समझें तो समझ में आती है, वरना तो कुरान मजीद की आयत को खुद आप आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट पेश करें तो उसके साथ जो कुछ जुल्म इस उम्मत ने किया है उसके मज़ाहिर आप रोज़ देख सकते हैं। ख़ुद कुरान मजीद की चीज़ों को आप आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट निकालें तो लोग अपने इनहराफात में मबनी अक़ायद का भी सबूत कुरान से ले आते हैं। तो मैंने ये बात बार बार की है, और मैं इसको मुख्तसर दोहरा भी देता हूँ कि हमारे दीन में इक़दाम करने के लिए, जिहाद करने के लिए कुछ हुदूद व शराइत हैं। हुदूद व शराइत की रियायत के बग़ैर आप पर कोई ज़िम्मेदारी दीन ने डाली ही नहीं है। वो हुदूद व शराइत असल में इसलिए रखे गए हैं कि दीन ने एक उसूल को अपनाया है कि ला युकल्लिफुल्लाह नफ्सन इल्ला वुसअहा। हर इंसान पर उसकी हद वुसा के मुताबिक शरीयत के हदायत लागू होती हैं, इंसानों पर भी, नज़्म इज्तिमाई पर भी, माशरे पर भी, रियासत पर भी। चुनाचे हमारा दीन जो है वो इस तरह के बेवकूफ़ाना इक़दामात करने के लिए लोगों को नहीं उबारता जिनकी तैयारी उन्होंने ना की हुई हो। जो लोग इस पस मंज़र में उम्मत को उभार रहे हैं कि वो उठें, लड़ें, मरें, अपनी क़ुव्वतों का ज़िया करें, उसके नतीजे में कुछ तो खून का बाज़ार गर्म हो और जो कुछ बची कुची ताकत है उसका भी खात्मा हो जाए, इस उम्मीद पर कि जैसे वो ये इक़दाम करेंगे तो दुनिया का नज़म उनकी मुआफ़क़त में चलना शुरू हो जाएगा और सब कुछ उनके हक़ में फ़ैसला कुन हो जाएगा। तो उनको ये बताने की कोशिश की है कि हमारा दीन क्या है, उसको सिर्फ़ एक शख्सियत से समझा जाएगा, और उनका नाम है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उन्होंने दीन दिया कुरान और सुन्नत की सूरत में। उस कुरान में ये कानून बयान हुआ है कि जिस वक्त आप जुल्म और उद्वान मुतहक्कक हो चुका है कि हो रहा है, इक़दाम करने की ख्वाहिश रखते हैं, तो हुदूद व शराइत की रियायत की जाएगी। उसी पैगंबर ने अपने उस्वा और अपनी सुन्नत से इन चीज़ों को बताया है कि आप क्या करेंगे। सबब का तहक्कुक पहला मरला है, उसके बाद शराइत का इजाला होगा, और फिर माने की तहकीक होगी, कोई चीज़ रोक तो नहीं रही आपको। तो ये सारे मराहिल से गुजर के जिहाद व क़िताल होता है। ये कोई बच्चों का खेल नहीं होता कि एक शख्स बैठ के ऐलान करे कि हमें उठ के जो है फ़लाँ पे चढ़ दौड़ना चाहिए, फ़लाँ F-16 मुझे दो, मैं जाकर ये कर दूँ। ये बच्चों का खेल नहीं होता। इसीलिए इस तरह के लोगों को जो उम्मत को मरवाने पर आमादा हों, कोशिश की जाती है। और हमारी सोसाइटी में अल्लाह का बड़ा फ़ज़ल और शुक्र है, ये बड़ी शऊरी कोशिश की गई है कि किसी भी दर्जे में उस जगह तक ना पहुँचने दिया जाए जहाँ पर वो इस तरह के अहमकाना फ़ैसले करें। इस तरह के फ़ैसले पूरी पूरी कौम और पूरी पूरी मिल्लत और तहज़ीब के ख़ात्मे का सबब बन जाते हैं। तो दीन ने हुदूद व शराइत बयान की हैं। वो हुदूद व शराइत बिल्कुल वाज़ेह हैं कि अगर आप ताकत नहीं रखते, सलाहियत नहीं रखते, कुदरत नहीं रखते, तो फिर आप इक़दाम नहीं कर सकते। और अगर आप इक़दाम करना चाहते हैं
تو آپ کو سب سے پہلے کانسیکوینسز کا جائزہ لینا پڑے گا. اگر آپ مسلمانوں کی ریاست کے اندر رہتے ہوئے اقدام کرنا چاہتے ہیں اس کے الگ حدود و شرائط ہیں. آپ کو وہاں سے نکلنا ہے, آپ کو ایک نظم قائم کرنا ہے, اس کا ایک امیر ہوگا, وہ اطاعت کرے گا, طاقت دیکھی جائے گی اور پھر اقدام کیا جائے گا. جہاد کے اندر بھی یہی ہے. یہ سب چیزیں قرآن مجید نے اس طرح سے بیان کی ہیں کہ کوئی شخص ان کا انکار نہیں کر سکتا. اور بیان کس کانٹیکسٹ میں کی ہیں؟ یعنی اس پیغمبر کے کانٹیکسٹ میں جہاں پر پیغمبر کے ساتھ نصرت الہی کا وعدہ خود خدا نے کیا ہے کہ تم قدم بڑھاؤ گے ہمارے فرشتے اتریں گے. جو صرف اس تک خاص تھا خود اس کے ساتھ کیا ہے کیونکہ اس کی قوم پہ عذاب آتا ہے. اس قانون کو قرآن مجید نے جا بجا بیان کیا. ابتدا سے انتہا تک قرآن مجید کا پامال مضمون ہے. اس کو بیان کیا ہے کہ رسولوں کے ساتھ ہماری مائیت کا ظہور کیسے ہوتا ہے. وہ عدالت بن کے آتے ہیں, خدا زمین پہ اترتا ہے, فیصلہ کرتا ہے. اس فیصلے تک میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہا گیا ہے کہ ہماری مدد جو آنی ہے تمہارے ساتھ اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک طاقت کا توازن نہیں ہوگا. تو بدر کے اندر طاقت کا توازن آپ دیکھیے 1:3 ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے آگے بڑھ کے قرآن مجید میں بتایا, نئے لوگ ایمان لائے ہیں, الان خفف اللہ عنکم, اب تمہارے لیے تخفیف کر دی اللہ نے, یعنی 1:10 کی نسبت بھی کافی نہیں رہتی. تو یہ قانون خود قرآن مجید نے بتایا ہے. اس قانون کا حوالہ دے کر ہم نے یہ بتانے کی کوشش کی کہ یہ لوگ جو کہتے ہیں کہ غیرت ہے مسلمانوں میں, وہ اٹھتے کیوں نہیں ہیں اور حیا نہیں ہے مسلمانوں میں, تو قرآن مجید میں ذرا مجھے دکھا دیں یہ غیرت کا لفظ کہیں پہ لکھا ہوا ہو, عربی میں اس کا ترجمہ کر کے کچھ اور مترادف لا کر دکھا دیں. چلیے یہ لفظ کی کوئی بحث نہیں ہے, جو اس لفظ سے رویہ پیدا ہوتا ہے وہ دکھا دیں. وہ تو قرآن مجید اتنا پریکٹیکل معاملہ کر رہا ہے کہ وہ کیا رہا ہے, وہ کہہ رہا ہے کہ تم 13 سال ظلم ہو رہا ہے مکے میں, اقدام نہیں کر سکتے, اذن ہی نہیں ملا, اقدام کرنے کی اجازت ہی نہیں ملی. اور جب تمہاری سلطنت بن گئی, طاقت بن گئی, اس وقت بھی مسالے بیچ میں ہیں, تو کیا کہا صلح حدیبیہ کر لو. یعنی کس طریقے سے صلح حدیبیہ ہوئی ہے کہ وہ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام پورا لکھنے پہ آمادہ نہیں ہے, خود صحابہ جزبز ہیں, لیکن اللہ کا حکم ہے نہیں, مصلحت پسندی ہے. وہاں پر جو لوگ ابھی بیٹھے ہیں ایمان لانے والے, ان کا تحفظ مطلوب ہے. تو قرآن تو اس حکمت عملی پہ کھڑا ہوا ہے, اس حکمت عملی کے ساتھ آپ کو دعوت دیتا ہے اگر اقدام بھی کرنا ہے. یہ حدود اس میں یہ کہاں ہے پورے قرآن مجید میں جس کا میں نے دعویٰ کیا کہ مجھے لا کر دکھائیں, میں دین کا ایک طالب علم ہوں, ادنا سا اپنی اصلاح کروں گا, سیکھوں گا, اپنی جہالت کی پیاس بجھاؤں گا ان اباقر علماء کی ان افکار کی روشنی میں. اگر وہ دکھائیں مجھے کہیں لکھا ہوا ہو, اللہ تعالیٰ یہ کہیں کہ کیا ہو گیا مسلمانوں, تم لوگوں کو طاقت نہیں ہے تمہارے پاس, تب بھی تم نہیں اٹھتے, غیرت کھاؤ, نکلو, اقدام کرو, میرے فرشتے اتر جائیں گے. یہ بتائیے کہاں ہے, یہ بتائیے رسول اللہ کی زندگی میں کہاں ہے, یہ بتائیے اس کو صحابہ اکرام نے کبھی اپنایا ہو, کہاں ہے یہ سب کچھ. خود صحابہ نے جو اقدام کیا کبھی اندر اتر کے اس کو دیکھیں, کبھی پڑھیں کہ وہ کیسے گفتگو کرتے ہیں, وہ کیا بات کرتے ہیں, وہ کس قانون کا حوالہ دیتے ہیں. وہ بتاتے ہیں کہ ہمارے پیغمبر نے جا کر قادسیہ کے میدان میں مغیرہ بن شعبہ کی تقریر سنیں, جا کے ان جگہوں پر جہاں پر انہوں نے اقدام کیا دیکھیں. انہوں نے بتایا کہ ہمارے پیغمبر نے ہمیں یہ تلقین کی تھی کہ ان لوگوں پہ میں نے اتمام حجت کیا ہے, نصرت آئے گی, ہم یہاں تمہیں فتح کرنے نہیں آئے ہیں, ہم تمہیں الٹیمیٹم دے کے بتانے آئے ہیں کہ خدا کا عذاب آ رہا ہے. اور پھر خدا کا عذاب آیا. تو یہ جتنے نیریٹیوز ہیں, یہ جتنی چیزیں لوگ بیان کرتے ہیں, اس کا دین سے کوئی تعلق نہیں. یہ جذبات کی شاعری ہے جس کا منبع اور ماخذ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات والا صفات نہیں ہے, وہ اپنی خواہشات, اپنی تمنائیں اور اپنی آرزویں ہیں. تو اگر مسلم امت ان تمناؤں اور آرزوؤں میں جینے کی خواہش رکھتی ہے تو ان کو ہمیشہ دین کی صحیح بات بتانا ہم اپنی خدمت سمجھتے ہیں. اس کو کوئی مذاق میں اڑائے, اس پہ کوئی ٹھٹا کرے, تمسخر کرے, اس سے ہمیں کوئی غرض نہیں. حسن بھائی اسی زمین میں چھوٹا سا کمنٹ آپ کا چاہیے تھا. اقبال کا ایک شعر ہے کہ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق, عقل ہے محو تماشائے لب بام ابھی. اس پہ ہلکا سا کمنٹ کر دیجیے. علامہ اقبال اگر دین کا ماخذ ہیں اور ان کی شاعری قرآن مجید کے مترادف ہے تو میں جا کر اس سے سمجھوں گا کہ اس الہام سے کیا مراد ہے. شاعری ہوتی ہے لوگوں کے جذبات کو ابھارنے کے لیے, شاعری ہوتی ہے لوگوں کو ایک سنسنی تخیلاتی دنیا میں لے جانے کے لیے. اس شعر کا اگر آپ قرآن کی روشنی میں قانونی طور پہ تجزیہ کریں تو مجھے بتائیے کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام جو ہیں وہ بے خطر آتش نمرود میں کب کودنے کی انہوں نے خواہش کا اظہار کیا تھا؟ ان کو تو زبردستی وہاں کے لوگوں نے پھینکنے کی کوشش کی, ان پر ظلم کیا. اس ظلم کو سہتے ہوئے بھی انہوں نے کیا کیا, ان لوگوں کو مارنا شروع کر دیا, ایکسیپٹ کر لیا اللہ کی مدد نصرت. اس لیے ان کے ساتھ آئی کہ وہ اللہ کے پیغمبر تھے, اور اللہ کے پیغمبروں کے بارے میں اللہ کا یہ قانون ہے کہ اللہ ان کو تحفظ میں رکھتا ہے.
خود قرآن مجید نے بتایا یعصمک من الناس، تو میں ان سے تحفظ دوں گا میں. تو نہ وہ کوئی آگے بڑھ کے آتش نمرود میں کودے، نہ انہوں نے کہا کہ آگ جلاؤ میں تمہیں کود کے بتاتا ہوں میں سچا نبی ہوں. لوگوں نے ان کو پھینکا اس میں. تو اس پر کیا ہوا؟ اس پر اللہ کی مدد آئی، کیونکہ وہ پیغمبر کے ساتھ خدا کا وعدہ تھا. تو آئیے شعر کے مطابق ہی اگر عمل درآمد کرنا ہے تو سب سے پہلے آپ پیغمبر ہونے کا دعویٰ کریں، پھر اس کے بعد لوگوں کو کہیں کہ وہ آپ کو اٹھا کے آگ میں پھینکیں. یہ اپنی خواہش سے گئے تھے سیدنا ابراہیم علیہ السلام. تو اس طرح کی جو جذباتی شاعریاں کی جاتی ہیں، ان کا دین سے بھی دین میں نے سمجھنا ہے، سننا ہے. اقبال کی شاعری سے یا کلام اللہ سے ماخذ دین پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہیں یا شعراء، مفکرین، دانشور، اس طرح کے لوگ ہیں جذباتی. تو دین میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے. اور عقل، وہ عقل کا تقاضا تھا کہ ایک پیغمبر کو اتنا اعتماد حاصل تھا کہ اس کو خدا کی مائیت کے ظہور کا پورا یقین تھا، ادراک تھا. تو اس نے اس موقع پہ کوئی کنفرنٹیشن نہیں، اس نے کہا میرا خدا مجھے بچا لے گا. یہ صبر کی تلقین ہے، یہ عظیمت اور حریت اور حمیت اور ایک طرح کی غیرت کی تلقین نہیں ہے جو اس شعر سے لوگ برآمد کرتے ہیں.